बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कल से हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब का एक वीडियो क्लिप है, वो बहुत ज्यादा वायरल हो रहे हैं। और उस वीडियो क्लिप में उसने वाज़े पैगाम दिया, मुस्लिम लीग नून हो गई, पीटीआई हो गई, पीपल पार्टी हो गई, या उनके जितने भी कारकुन हैं उनको एक वाज़े पैगाम दिया है। वो इतना वाज़े और क्लियर पैगाम है कि अगर तहरीक लबैक के अलावा किसी भी जमात का कारकुन उसको सुनता है, उसके ऊपर गौर करता है, उसकी गहराई तक जाता है, तो उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन बचते ही नहीं है। या तो वो जिंदा मक्खी निकलेंगे या वो तहरीक लबैक की तरफ आएंगे। इतना वाज़े दो टोक अल्फाज में हाफिज साद रिजवी साहब ने उनको पैगाम दिया है। मैं सबसे पहले वो आप लोगों के सामने वीडियो क्लिप रखूंगा, फिर उसका जो बैकग्राउंड है कि वो हाफिज साद रिजवी साहब ने क्यों कहा है वो आप लोगों के सामने रखना है। मैं अपनी जात तक अगर तहरीक लबैक के अलावा कारकुन मेरी एक बात माने तो जितने भी खासकर इमरान खान और नवाज शरीफ के बयानात हैं जो इस्लाम मुखालिफ बयानात हैं, हाँ उनको अल्लाह की जात माफ करे, मैं अपनी वीडियो में उसका जिक्र नहीं करूंगा, बशर्ते कि वो मेरी एक बात मान लें। अगर वो मेरी बात मान लेंगे तो मैं अपनी वीडियो में कभी भी इमरान खान और नवाज शरीफ के ऊपर मजहबी लेवल के ऊपर जो उनके बयानात हैं उनका जिक्र नहीं करूंगा। तो नाज़रीन, सबसे पहले सुनो कि हाफिज साद रिजवी साहब ने क्या कहा है, क्या पैगाम दिया है, फिर उसके बैकग्राउंड के ऊपर। आपका इख्तिलाफ साद रिजवी से है तो बिल्कुल आप रखें, आपका इख्तिलाफ हमारी शूरा से है, जनाब किसी से है बिल्कुल रखें, लेकिन आपका इख्तिलाफ हुजूर के दीन के लिए तो नहीं है ना। आप हमसे इख्तिलाफ करते हैं हमारे तरीका इख्तियार से, लेकिन जब हुजूर के दीन की बात हो तो हम आपके हैं और आप हमारे हैं। नाज़रीन, कितने खूबसूरत अल्फाज में हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा है कि अगर किसी को मुझसे इख्तिलाफ है, मेरी जमात से इख्तिलाफ है, मजलिस शूरा से इख्तिलाफ है, तो वो एक बार नहीं 1000 बार रखेंगे, हमको कोई एतराज नहीं है। लेकिन जहां बात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की आएगी तो फिर हम में और आप में कोई फर्क नहीं है, हमको एक होना चाहिए। नाज़रीन, इसके बैकग्राउंड के ऊपर बात करते हैं। अगर देखा जाए तो तहरीक लबैक के जितने भी कारकुन हैं उनके पास सबसे बड़ा जो हथियार है इस्तेमाल करने के लिए मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के खिलाफ या दूसरी सियासी जमातों के खिलाफ, वो है दीनी मामलात में, कि ये लोग दीनी मामलात में छेड़खानी करते हैं, मगरिब के गुलाम हैं, इस्लाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आज मैं यानी कि एक बात करता हूं कि अगर जो भी दूसरी जमात के कारकुन हैं अगर वो एक बात के ऊपर अमल करें, हमारी एक बात मान लें, तो मैं कम से कम जितने भी इमरान खान और नवाज शरीफ या जरदारी या जितने भी लोगों के इस्लाम मुखालिफ बयानात हैं उनके ऊपर मैं बात नहीं करूंगा। अब बात क्या है नाजरीन कि नवाज, अगर पहले बात करते हैं इमरान खान की, इमरान खान की सबसे ज्यादा अगर सोशल मीडिया में जाए तो तहरीक लबैक के कारकुन इमरान खान के बयानात हैं कि जो इस्लाम मुखालिफ बयानात हैं, जो गुस्ताखाना बयानात हैं, जो कुफरी कलमात उसने अदा की हैं। मिसाल के तौर पर नाउज़ बिल्लाह उसने सहाबा कराम के बारे में उन्हें कहा, जंग बदर जंग उहद के हवाले से आप लोगों को मालूम है, दोहराने की जरूरत नहीं है। उसने मियाँ वाले जलसे में खड़े हो कहा था कि अल्लाह की जात अगर मुझे दोज़ख में भेज देगा तो मुझे गर्मी नहीं होगी, कि यानी कि अल्लाह के नाउज़ बिल्लाह अल्लाह के बराबर उसने अपने आप को बल्कि उससे बढ़कर शरीक कर लिया, क्योंकि अल्लाह जो हकीकी अल्लाह है वो अजाब देगा और इमरान खान को वो अजाब उसके ऊपर असर नहीं करेगा। इमरान खान के और बहुत सारे बयान है कि अल्लाह ताला ने जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तैयार किया उसी तरह मुझे तैयार करे। ये मैं इमरान खान के अपने जो अल्फाज हैं इसके लिए हम माफी देने के लिए तैयार है, इसके ऊपर बात नहीं करेंगे। हो सकता है इमरान खान भूल गया हो सकता है इमरान खान के पास इल्म नहीं था, हो सकता है इमरान खान ने बाद में माफी मांगी हो सकता है इमरान खान की जबान फिसल गई हो, बहुत सारी यानी कि उनके पास तावीलें हैं। इसी तरह नून लीग ने कहा है कि कादियानी हमारे भाई हैं, सिखों के बारे में उसने कहा है, बहुत कुछ उसने कहा है। तो हम ये भी कहते हैं कि हो सकता है उसकी जबान फिसल गई हो सकता है उसने सजदे में जाके रो रो के अल्लाह से माफी मांगी हो, अल्लाह की जात माफ करने वाली, इसके ऊपर हम बात नहीं करते। लेकिन एक चीज है जो हाफिज साद रिजवी साहब जिक्र कर रहा है कि जब दीन का मसला हो, इस्लाम का मसला हो, तो फिर हमको भूल जाना चाहिए कि हम तहरीक लबैक के सपोर्टर हैं, नून लीग के सपोर्टर हैं या पीटीआई के सपोर्टर हैं। और यह चीज हमको आगे वाले इलेक्शन में सोचनी चाहिए कि अगर हम मुसलमान हैं, अगर हमारा दावा है कि हम मुसलमान हैं, सच्चे आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो फिर जो आगे इलेक्शन हमारे सर के ऊपर खड़ा है तो हमको लाजमी उस वक्त ये सोचना चाहिए। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि जो इन लोगों ने बातें की हैं वो हम माफ करने वाले, हम उनके ऊपर बात नहीं करेंगे। लेकिन जो काम हो चुके हैं, जिनकी कोई तावील पेश कर भी नहीं सकता है,
مثال کے طور پر ممتاز حسین قادری شہید کو پھانسی کس نے لگایا؟ نواز شریف نے۔ کیا یہ واپس ہو سکتی ہے؟ کیا یہ کوئی بیان کے حد تک تھا؟ کیا اس سے کوئی زبان پھسل گئی یا اس سے کوئی اس نے معافی مانگی؟ یعنی کہ اس نے سچے عاشقان رسول کو پھانسی پہ لٹکا دیا۔ اب اگر پی ٹی آئی کا نون لیگ کا کارکن ورکر کوئی سن رہا ہے تو اس کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا، یا تو وہ یہ کہیں گے کہ ممتاز حسین قادری شہید غلط تھے، ہم اس کو نہیں مانتے، تو پھر تو ٹھیک ہے، بات چلتی ہے۔ لیکن اگر وہ اس کو سچا عاشق رسول مانتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نواز شریف کے بھی سپورٹر ہیں، تو یہ منافقت اب نہیں چلے گی، ان کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، یہ زندہ مکھی نکلنے کے برابر ہے۔ نواز شریف نے ختم نبوت کے قانون میں ترمیم کی، یعنی کہ اگر کوئی پٹواری یہ سمجھتا ہے کہ ہم سچے عاشقان رسول ہیں تو کیا ان کے پاس یہ جواب ہے کہ جو نواز شریف نے، اچھا ایک بات اور ہوتی ہے کہ جس ٹائم یہ ختم نبوت میں چینجنگ کر رہے تھے تو اس ٹائم جو نون لیگ کی طرف سے بیان بازی آ رہی تھی تو وہ کہتے تھے جی پرنٹنگ میں غلطی ہو گئی، فلاں چیز میں غلطی ہو گئی، تو چل ہم مانتے ہیں کہ پرنٹنگ میں غلطی ہو جاتی ہے، غلطی سے بھی غلطی ہو جاتی ہے، تو جب نشاندہی کی گئی تو آرام نے ٹھیک کر لینا تھا نا، 17 کارکنوں کو تو شہید کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یعنی کہ ڈنڈے کے زور پہ جو وہ غلطی اور گناہ کر رہے تھے اس کو واپس کرایا تحریک لبیک نے۔ لیکن پھر بھی اگر نون لیگ کے سپورٹر کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم سپورٹ نواز شریف کو کرتے ہیں لیکن سچے عاشقان رسول ہیں، تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، یہ کام آلریڈی نواز شریف کر چکا ہے۔ جو آسیہ ملونہ کے وقت عمران خان کا ساتھ دیا، فرانسیسی سفیر کے وقت عمران خان کا ساتھ دیا، ہم اس کی بات بھی نہیں کر رہے، چلو وہ پیچھے کی چھپی ہوئی باتیں ہیں، اس کے اوپر آپ یقین نہیں کریں گے۔ اسی طرح ہم آ جاتے ہیں عمران خان کے اوپر کہ عمران خان نے جتنے بھی کفریہ کلمات، گستاخانہ الفاظات جتنے بھی اس نے کیے سب معاف ہو سکتے ہیں، لیکن اس نے ایک گستاخہ کو، آسیہ ملونہ کو جب اس نے رہا کیا، کیا یہ واپس ہو سکتی ہے؟ جس نے عدالت میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ ہاں میں نے کیا ہے، جس کی یعنی کہ اس کی صفائی میں اس کا اپنا شوہر اور اس کے ماں باپ اس کے سامنے نہیں آئے، وہ کہتے ہیں ہم ان کا ذمہ نہیں لیتے، اس کو عمران خان نے مغرب کو خوش کرنے کے لیے باعزت بری کیا اور 40,000 علماء اکرام کو اس میں جیل میں ڈالا۔ کیا اس کی کوئی جو پی ٹی آئی کا سپورٹر ہے اس کا جواب دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا ہے۔ کہتے ہیں کہ عمران خان نے یو این میں تقریر کی، تقریر ہی کیا ہے، تقریریں تو ہم معاف کر چکے ہیں، گستاخی الفاظ وہ بھی تقریریں تھیں، جو کفریہ کلمات تھے وہ بھی تقریریں تھی، جو یو این میں تھی وہ بھی تقریر تھی، ہم عملی کام کی اوپر بات کر رہے ہیں کہ جو عمران خان نے عملی کام کی ہے۔ کیا اس کی فرانسیسی سفیر کو نہ نکالنے کے لیے عمران خان نے تحریک لبیک کے کارکنوں کو شہید کیا، کیا یہ واپس ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے۔ تو ناظرین یہ واضح پیغام ہے، جتنے بھی پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، نون لیگ کے کارکن ہیں اور پی پی کے، پیپل پارٹی کی ظاہری صورت میں تو کوئی کام نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن اگر سب سے بڑا جو پاکستان میں واقعی ہے ختم نبوت کے قانون میں جو ترمیم ہو رہی تھی نواز شریف کے دور میں جب شاید خاقان عباسی وزیر اعظم تھے، تو اسی شاید خاقان عباسی کا پیغام یعنی کہ ایک بیان ریکارڈ کے اوپر ہے کہ یہ جو ہم ترمیم کر رہے تھے یہ پیپل پارٹی اور پی ٹی آئی کی مرضی سے ہو رہی تھی۔ تو ناظرین الحمدللہ جو ہم شروع سے کہتے ہیں نا، شروع سے کہتے ہیں کہ اسلام مخالف یہ سب سیاسی جماعتیں ہیں، اگر اسلام کا کوئی دفاع کر رہی ہے، ختم نبوت کا دفاع کر رہی ہے، ناموس رسالت کا دفاع کر رہی ہے، تو وہ صرف تحریک لبیک کر رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم دینی معاملات کو سائڈ میں رکھ کے ہم اس جماعت کو سپورٹ کرتے ہیں کہ جو غریبوں کے لیے اچھی ہوگی، جو پٹرول سستا کرے گی، گیس سستا کرے گی، مہنگائی کم کرے گی، تو میں کئی بار ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ 75 سال سے ہم نے جو بھی حکومت آئی ہے وہ پیچھے والے تھی بدتر آئی ہے۔ آج لکھ لو کہ نواز شریف کو لایا جا رہا ہے کہ وہ مہنگائی کم کرے گا، اس سے زیادہ ہوگی، کم تو دور کی بات ہے، ہمیشہ سے مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، قرضے بڑھتے جا رہے ہیں، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے۔ خدا را ان جماعتوں سے بچو، ان کا مقصد اقتدار میں آنا، مغرب کو خوش کرنا، مغرب کی پالیسی کو لے کے آنا، اسلام کو نقصان پہنچانا، سب یہ ان کے اصل مقصد ہوتے ہیں، اس کے لیے اربوں ڈالر ان کے اوپر انویسٹ کیے جاتے ہیں۔ لیکن ہمارے جو عوام ہے وہ سمجھتی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نہیں جی فلاں نے پٹرول سستا دیا، فلاں نے گیس سستی دی، فلاں نے مہنگائی کم کر دی، فلاں نے گھی کم کر دیا، تو ایسا نہیں چلے گا، یہ اصل اسلام دشمن۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اسلام کو ہم پرد رکھ کے سائڈ پہ رکھ کے ہم مغرب کی غلامی کر کے یا ہم دنیاوی طریقے سے ہم ملک میں ترقی لے کے آئیں گے، تو یہ ناممکن ہے۔
ایک مسلمان ملک، ایک مسلمان شخص اگر یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ ہم اسلام کو نقصان پہنچا کے مغرب کو خوش کر کے ہم کو ڈالر ملیں گے اور ہمارا ملک ترقی کرے گا، تو یہ ناممکن ہے، ایسا ممکن نہیں ہے۔ تو لہذا ناظرین، حافظ سعد رضوی صاحب کا بہت زبردست اور واضح پیغام تھا۔ سمجھدار کے لیے اشارہ ہی کافی ہے، جن کی قسمت میں ہدایت لکھی نہیں ہے تو پھر ہم ان کو کیا سمجھا سکتے ہیں۔ تو برکم ناظرین، آگے والے الیکشن میں سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا کہ اگر آپ کے ووٹ سے کم از کم بہتری نہیں آ سکتی تو آپ کے ووٹ